जी, ईद मुबारक। बहुत बहुत मैं हूँ शिजा जुल्फिकार और मेरे साथ मौजूद हैं किरण शेख। तो जी आप सबको, तमाम मुसलमानों को जो हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सबको बकरा ईद की बड़ी खुशियां बहुत बहुत मुबारक हों। स्टार एशिया न्यूज की तरफ से, स्टार एशिया के पूरे स्टाफ की तरफ से, हम सब की तरफ से आपको बकरा ईद की बड़ी खुशियां बहुत मुबारक हों। तो किरण, कैसी आज ईद का दूसरा दिन है, जैसा कि कैसी ईद गुजरी आपकी? बहुत मजे की ईद गुजरी है, खा के वैसे ही लग भी रहा है कि माशाल्लाह बहुत बकरे का गोश्त खाया जा रहा है, बैल का गोश्त खाया जा रहा है। तुम बताओ, तुमने क्या खाया? मैं बेसिकली गोश्त को अवॉइड करती हूँ, तो मैंने ईद का गोश्त मैं नहीं खाती। मुर्गी का खाती हो? हाँ, मुर्गी का खाती हूँ, लेकिन ज्यादा मेरा टाइम जो काम में गुजर रहा है इधर चैनल पे, तो ट्रांसमिशन बेसिकली ये बहुत जरूरी है, तो इसलिए फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड नहीं हो रहा। तो किरण, आप सुनाए, दूसरे दिन, ईद के पहले दिन आप क्या करती हैं? आज दूसरा दिन बेसिकली हम तो ट्रांसमिशन कर रहे हैं, तो पहला दिन कैसा गुजरा आपका? पहला दिन मेरा ऐसे ही घर में कुछ गेस्ट आए हुए थे, उनके साथ गुजरा, और फिर मैं ये चैनल आई थी, तो ऐसे जैसे रिकॉर्डिंग्स वगैरह चल रही हैं, रिकॉर्डिंग्स हुई, और फिर घर जब रात को गए तो मजे के खाने खाए, बिल्कुल, जो फैमिली ने बनाए हुए थे। आप बताएं, आपको लगता कुछ नहीं मिला खाने को? नहीं, मैं भाई घर से खाना खा के बेसिकली फैमिली सारा अरेंजमेंट करती है, मैं तो घर का भी काम नहीं करती फिलहाल। लेकिन किरण, आज के शो में सबसे अहम जो चीज है, आज के बकरा ईद का दूसरा दिन का जो हम ट्रांसमिशन कर रहे हैं, उसमें हम अपने ऑडियंस को बड़े इंपॉर्टेंट गेस्ट से भी मिलवाएंगे। आज के शो का हम 4 चांद लगाने वाले हैं, जो हमारे गेस्ट हैं, तो मैं चाहूंगी आप उनकी अनाउंसमेंट करें। जी जरूर। आज हम आपको ऐसे शख्स से मिलवाएंगे जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, उनकी आवाज में जादू है, आप सुनेंगे तो आपको उस चीज को एंजॉय करेंगे। बेसिक ये है कि वो गानों में फन क्रिएट करते हैं, और जब वो फन क्रिएट करते हैं तो इंसान जब उनको सुनता है तो वो खूब एंजॉय करता है। तो हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद सरफराज जी। मोहम्मद सरफराज, कैसे हैं आप? सर, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक। आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला, बहुत शुक्रिया आपका। कैसे गुजरी आपकी ईद? बेहतरीन, अल्लाह का शुक्र है, बच्चों में बेहतरीन ईद गुजरी। ठीक है, पहला दिन अच्छे से गुजर गया आपका? हाँ बिल्कुल। तो आज ईद का दूसरा दिन, आज हमने आपको तकल्लुफ दे दिया, यहाँ बुला लिया, और आज आपके कुछ प्लान्स भी होंगे, जाहिर बात है ईद का दूसरा दिन है, तो किस तरह आज का दिन का आपने अरेंज किया हुआ था? बस इसी तरह मसरूफियात, जब आपकी तरफ से पैगाम मसूल हुआ तो मैंने कहा नहीं, ज़रूर जाना चाहिए। तो आप आज जाहिर आज ईद का दूसरा दिन है, तो आपने हमारी बात को इनकार भी नहीं किया और आप माशाल्लाह आए हैं, थैंक यू सो मच। तो आज आप क्या सुनाएंगे हमें? देखिए, कुर्बानी से पहले चांद का मामला होता है ना, चांद भी तो देखना है। बिल्कुल। देखा आपने? हाँ बिल्कुल देखा। तो वो एक कथा है कि कुछ कहते हैं चांद नहीं निकला, निकला नहीं तो कल ईद नहीं। कुछ कहते हैं चांद नहीं निकला, निकला नहीं तो कल ईद नहीं। चांद अपनी आंख से देखा है, पिशावर में कोई कहता है, ऐ चांद कमेटी वालों तुम क्यों चांद फलक पे ढूंढते हो। मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद सा मुखड़ा रहता है, अफसोस के मुफ्ती साहिब से वो उखड़ा रहता है। क्या बात है, हो गया। अच्छा सर, आप कौन से चांद का जिक्र करें जो खिड़की से नजर आ रहा था? ये तो वही बात होगी ना, जब ईद का चांद नजर आता तो कहते हैं कि चांद अपना अपना, कहीं वो वाले चांद की बात तो नहीं कर रहे आप? नहीं, वो हकीकत में चांद जो, वो चांद नजर आएगा तो दूसरे भी चांद नजर आएंगे। तो वो चांद खिड़की पे क्या कर रहा था? चांद बस वो चांद आसमान पे होता है, जब आसमान पे चांद आएगा नजर तो फिर दूसरे चांद नजर आएंगे। कमाल, बड़ी गहरी बात की आप। तो आपने मुफ्ती को भी मजीद आपने ये वो टोंट कर दिया है कि वो आसमान पे चांद देख रहे हैं, इनको खिड़की पे चांद देखना चाहिए। सही बात है। तो इसके अलावा आप क्या सुना रहे हैं? ईद कुर्बान आई गलियों में हर सू, बकरा ओ छतरा ओ दुम्बा दिखाई दे। ईद कुर्बान आई गलियों में हर सू, बकरा ओ छतरा ओ दुम्बा दिखाई दे।
ईद कुर्बान आई गलियों में हर सू, बकरा ओ छतरा ओ दुम्बा दिखाई दे, मेरे मौला भेड़ू तो अता किया तूने, ईद के दिन अब कोई अच्छा सा कसाई दे, दांतों के कलीनक पे काले एक लड़का, दांतों के कलीनक पे काले एक लड़का, तोतली जुबान में ये कहता सुनाई दे, दादा दादी दो ना दे, दो दो दंद दुख दे, दंदा दे अदाक तारा दंदा दी दवाई दे, दंदा दे अदाक तारा दंदा दी दवाई दे। जबरदस्त, कमाल कमाल भैया। आप सरफराज, आपने बड़ा एक कमाल का टैलेंट है माशाल्लाह से। आजकल हमारे पाकिस्तान में इस तरह के टैलेंट बहुत उभर रहे हैं, आए रोज कोई ना कोई ऐसा टैलेंट देखने को मिलता है। आप इसको मजीद इनहांस करना चाहेंगे? लाइक ये टैलेंट है आप में बहुत अच्छा, तो क्या सोचा है इस बारे में आपने? जी बिल्कुल, इस पे काम कर रहा हूँ मैं, ठीक है, और आपकी दुआएं हैं इंशाल्लाह ताला और इस अल्लाह तरह बढ़ते रहेंगे कामयाब आगे। करे। जी, तो आपने ना एक और हमें कुछ ये बकरे से रिलेटेड सुनाया था, वो सॉन्ग था बड़ा मजे का, तो जिसको लोगों ने बहुत पसंद भी किया है और अभी तक वो ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तो वो हमें सुनाएंगे आप? जी सुना देंगे। जी सुनाएं फिर। बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए, बकरा खरीदा कुर्बानी के लिए, गानों की वो धुन पे था झूमता बड़ा, गानों की वो धुन पे था झूमता बड़ा, ले गया कलेजी कोई फेफड़े कोई, ले गया कलेजी कोई फेफड़े कोई, सीरी पाए गुर्दे कसाई ले गया, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, दिल था पसंद मुझे मैंने लिया रख, बकरे की आने लगी गैब से सदा, एक परदेसी मेरा दिल ले गया, जाते जाते मीठा मीठा गम दे गया। अच्छा, ये बताएं, दिल क्यों पसंद था आपको? दिल ही होता है जिस्म का एक खास जुज्व है, इसी के ऊपर सारा निजाम है, बिल्कुल इसलिए दिल, इस वजह से दिल पसंद था। जी जी दिल के अच्छा बगैर शीजा, आप बताओ कुछ अपने बारे में। किस हवाले से पूछना चाह रही है किरण आप? ये ईद के हवाले से पूछना चाह रही हूँ और मेरे क्या देखें, छोटी ईद का ज्यादा मतलब इंतजार भी होता है, बिकॉज साल बाद आने होती है ईद, और बड़ी ईद का मुझे इतना नहीं होता कि क्योंकि काम में भी बिजी है बेसिकली, और कुर्बानी वगैरह ये सीजन, और बेसिकली बड़ी ईद पे जो खवातीन हजरात हैं उनको घर के काम ज्यादा करने पड़ते हैं, तो बेसिकली मैं ज्यादा मसरूफ रहती हूँ ईद वाले दिन, गोश्त वगैरह ये बांटना, ये झूठ बोल रही है बिल्कुल मसरूफ नहीं रहती। नहीं किरण नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं घरेलू भी लड़की हूँ, आपकी तरह थोड़ी हूँ। अच्छा सरफराज, इनसे पूछते हैं कि आप ईद पे जब कुर्बानी करते हैं तो सारा वो गोश्त वगैरह का सारा काम आप खुद करते हैं, उनको तकसीम करना, फिर वो एक होता है ना हमारे जो स्पेशली जो मुसलमान और पाकिस्तानी जो कह ले, खैर ये मैं टोट नहीं कर रही, ना कुछ कुर्बानी होती है ना तो बांटने पे जरा कम जोर देते हैं, लेकिन उस पे ये हिस्सा अलग रखना, ये हिस्सा अलग, उसको फ्रिज में रखने का ज्यादा तरजीह देते हैं। उसके कहने तो ऐसा क्या सीन है आपके? उसके कहने का ये मतलब है बांटने में कम और खाने में ज्यादा तवज्जो देते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ये था इसका बेसिक। नहीं, बराबर करना चाहिए। हाँ वैसे भी अगर आपका दिल चाहे तो कोई ऐसी इस्लाम के अंदर ममानियत नहीं है, आप पूरा भी रख सकते हैं, बकरा कोई भी गोश्त है आप खा सकते हैं अपने आइज़ा के अंदर, ओकराबा के अंदर, कोई ऐसी बात नहीं है, रख सकते हैं आप। ठीक है, बाकी बेहतर ये होता है आपका वो आपकी नेकी है कि आप गुराबा के अंदर तकसीम कर दें ताकि वो भी इस खुशी के अंदर शामिल हो जाएं। बिल्कुल। और आप किस तरह देखते हैं जब ईद पे अक्सर मामूली लोग खाने पीने में बड़ी बेख्तियाती करते हैं, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? वो अच्छा नहीं करते, फिर हॉस्पिटल भी तो पहुंच जाते हैं। पहली और आखिरी दफा देखना अच्छा, कुछ लोग तो ऐसा होता है कि मुहर्रम का चांद निकलने से पहले कहते हैं कि गोश्त को खाली कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए, तो वो जो फ्रोजन भारी भारी के गोश्त रखा जाता है हो जाना चाहिए। मेरे ख्याल में बेहतर यही है कि वो 3-4 रोज खा के बस उसके बाद क्या रखने की जरूरत है, वो फिर जायका भी बरकरार नहीं रहता। जो 3 दिन के अंदर जो उसके अंदर लज्जत है, जो हलावत है, वो चीज थोड़ी रहेगी। तो कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो सालों साल यूज कर रहे होते हैं, जी फ्रीज हुआ है ठीक है, बस हर किसी की अपनी अपनी मर्जी है, लेकिन बहरहाल वो मुज़र है। किरण मैं क्या बताऊं, आप चाह रही ईद के हवाले से मैंने
मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि आप वो जो गोश्त है हाँ जी, वो कितने मंथ रखती हैं फ्रिज में? देखिए फ्रिज में रखने वाला कोई सीन नहीं होता. हमारा जो कुर्बानी का गोश्त होता है वो ईद के तीसरे दिन ही फिनिश हो जाता है. तो आप ठीक है? कहते हैं कि आगे बोल रही नहीं, हैं। हमारे बेसिकली वो सिस्टम है कि हम फैमिली गैदरिंग करते हैं, पूरा खानदान एक जगह पे खाना खाता है, तो फिर क्या रुक जाता है। कहती है कुर्बानी, फिर रुक सारा जाता फिनिश है। हो जाता है. उसके बाद हम देख रहे होते हैं. तो सर आपकी तरफ आते हैं कि आप फन करते हैं, लोगों को एंटरटेन करते हैं, कभी इस फन को लेके कभी तनकीद का भी सामना करना पड़ा आपको? हाँ, लोग करते हैं, कमेंट में करते हैं. लोग जिस तरह का जहन है, जो अच्छा जहन ब्रॉड माइंड के हैं, उनका उस हिसाब से है. ठीक है. तो ऐसी कोई बात नहीं, मिजाज ठीक है. एक दायराकार के अंदर रहते हुए जी जी, इतदाल पर आप जो है वो कर सकते हैं. लोग आजकल वैसे ही परेशान हैं, तो बिल्कुल. उनको हंसाने के लिए कम से कम ज़ाहिरी जो है तबस्सुम उनके चेहरे पे आ जाए, तो इससे बड़ी बात क्या है. तो बिल्कुल. कुछ लोग ऐसे होते हैं, कहते हैं कि मौलवी जो है वो बस नमाज के लिए ही है, इसके अलावा वो किसी चीज़ के लिए नहीं है. तो जिस तरह आप ये फन क्रिएट करते हैं, आप सॉन्ग सिंग करते हैं, उस सॉन्ग के अंदर मतलब जो आप ये फन क्रिएट कर रहे होते हैं, तो उस हवाले से लोगों ने कभी आपको कुछ कहा नहीं है कि हाँ भाई आप मौलवी साहब हो के इस तरह के काम कर रहे हैं, कोई शर्म कर लो, कोई हया कर लो? तो इस तरह के अल्फाज नहीं सुनने को मिलते. कहते हैं, लेकिन ये देखें एक कथा है बिल्कुल. कि देख कर दाढ़ी मेरी तू मुझे मुल्ला न समझ, मेरे सर पर मेरी टोपी के इजाफे को न देख, ज़ाहरी हुलिया तक के मेरा परेशान न हो, मेरे मजमून को पढ़ मेरे लिफाफे को न देख. वाह, तो जे सोच के ऊपर है मबनी निज़ाम. सर मुझे लगता है कि जिस तरह आप फन करते हैं बड़ा कमाल का, तो आप किस दिन नासिर मदनी की जगह लेने वाले हैं. क्या ख्याल है? वो भी बड़ा फन करते हैं और इस तरह के लोगों को एंटरटेन करते हैं, तो आपका क्या माइंड है कभी उस तरफ जाने का? नहीं, उनका अलग रास्ता है, हमारा अलग रास्ता है. बिल्कुल. वो तो बकायदा तबलीग भी करते हैं ना, हाँ, वो लोगों को तबलीग समझाते करते हैं जी जो जवाई होता है वो ये होता है, साथ ये होती है. लेकिन किरण काम की बहुएं बातें, जो होती हैं, काम की बहुएं- बातें करते हैं. हाँ entertain मतलब करने उसमें के साथ काफी साथ. हद तक सच्चाई भी होती है. तो तो किरण आप भी तो फन करती हैं. तो रिसेंटली सर ये किरण भी गई थी बकरों के साथ, इन्होंने सिंगिंग की, बड़े जानवरों जो कुर्बानी के जानवर जी, होते जी. हैं उनके साथ भी इन्होंने सिंगिंग की. तो कैसा एक्सपीरियंस रहा किरण आपका? बहुत अच्छा. बकरे पीछे पड़ गए थे. बकरे बकायदा मैं जहाँ जा रही थी, एक तो बकरा ऐसा पीछे पड़ा, मैं एंड तक जब तक मेरी रिकॉर्डिंग मेरा पीछा नहीं छोड़ा, मैं तो निकले की वहां से कि देखो मतलब बकरों हाँ. के अंदर भी वो बकायदा एक ठरक था. क्या पता किरण आप उनको कैसे लैंग्वेज यूज कर रही हैं? कि उन बेचारों को मतलब जाहिर है एक जानवर है, उनको इंसान भी अच्छे लगते हैं, तो हो सकता है मैं उनको अच्छी लगी हूँ. कुछ भी हो सकता है, बिल्कुल ये दुनिया है, कुछ भी हो सकता है. बिल्कुल. अच्छा सर आप बेसिकली आपके अंदर बड़ा कमाल का टैलेंट है, फन करते हैं, तो आपकी फैमिली इस चीज को किस नजर से देखती है? वो सपोर्ट करते हैं इस मामले में, वो हाँ, एंजॉय करते हैं? हाँ, आशीर्वादी देते हैं, बेगम आशीर्वादी देती है. जबरदस्त. तो बाज़ औक़ात ऐसा कोई बंदा मतलब लाइक एक खानदान में कोई इस तरह के टैलेंट हो तो खानदान वाले बड़े तनकीद करते हैं? नहीं, कोई नहीं है, ऐसा नहीं है. अभी तक तो कोई नहीं है, सारे अच्छी निगाह से देखते हैं और दुआ भी ठीक है. देते हैं. तो आपको ये कब से मतलब शौक आपको ये पैदा हुआ कि मैंने फन करना है या लोगों को हंसाना है? ये पहले काफ़ी अरसा पहले का है. बस ये कि अयां अब हुए हैं, सोशल ठीक मीडिया है. का दौर है, तो अयां अब हुए हैं. ये तो काफ़ी अरसा पहले, 15-16 आप साल सोशल मीडिया पे भी काफी फिर होंगे, मतलब लाइक एंटरटेनमेंट लोगों को करवाते होंगे, जी जी. अब आहिस्ता तो आहिस्ता कैसा फीडबैक मिल रहा है आपको? ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है. फैन फॉलोइंग कितनी हो गई आपकी? बढ़ जाएगी अच्छा आपकी दुआओं सबसे से. इम्पोर्टेंट चीज, आपको ज्यादा मर्द हजरात लाइक करते हैं कि खवातीन? ये खातीन पर्सनल भी- क्वेश्चन है. नहीं नहीं भाई, टैलेंट है कोई भी. खातीन करती हैं ज्यादा, ठीक हो गया. इसकी क्या वजह है खवातीन ज्यादा मतलब पसंद करती हैं? महजूद होती है ना, महजूद होती बिल्कुल. हैं, तो अच्छा लगता है, तो इस वजह से जो है. ठीक है सर, जाते हुए हम चाह रहे हैं कि आप कुछ अच्छा सा हमें सुना दें, तो जिससे हमारे प्रोग्राम को 4 चांद लग जाएं, तो कुछ अपने फनी आवाज में. नाजिया, नरगिस, फरीहा और शबाना याद है. नाजिया, नरगिस, फरीहा
اور شبانہ یاد ہے ہم کو اب تک کیمپس کا وہ زمانہ یاد ہے نازیہ 1.5 لیٹر کوک کے ہمراہ 2 شوار میں 1.5 لیٹر کوک کے ہمراہ 2 شوار میں ڈائٹنگ میں بھی تیرا ڈٹ کے کھانا یاد ہے نازیہ نرگس فریحہ اور شبانہ یاد ہے سرچ کرنا گوگل پہ میرا وہ سونی لڑکیاں سرچ کرنا گوگل پہ میرا وہ سونی لڑکیاں لڑکی بن کے لڑکوں کو پٹانا یاد ہے سرفراز آپ نے شبانہ نازیہ نرگس کے کردار بڑے ہائی لائٹ کیے ہیں خیر انہی کے ساتھ جی انہی کے ساتھ بہت شکریہ آپ آئے اپنا قیمتی ٹائم دیا ہمیں ہمارے شو کو 4 چاند لگائے تو کرن یہاں پہ وقت ہوتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا بریک کے بعد ہم آئیں گے اس طرح ہی آپ کو انٹرٹین کریں گے السلام علیکم تمام مسلمانوں کو بقرعید کی بہت بہت مبارک ہو اور تمام مسلمانوں کے ساتھ ساتھ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ہماری اسکرین پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سب کو بقرعید کی بڑی خوشیاں بہت زیادہ مبارک ہوں اور ناظرین میرے ساتھ میری کو ہوسٹ کالے جوڑے میں بیٹھی ہوئی ہیں ماشاءاللہ سے بہت پیاری لگ رہی ہے جی کرن کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر میں ٹھیک جی تو بتائیں آپ کی کیسی عید گزر رہی ہے آپ کی؟ ہاں جی ہاں میری عید بہت اچھی گزری آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک کیسی عید گزری آپ ٹائم سے ویسے عید مبارک بولا تم نے آپ پیاری اتنی لگ رہی ہے مجھے بول ہی گیا تھا عید مبارک بولنا اس وجہ سے نہیں مسکے تو نہیں ہے خیر اس میں مطلب آپ کو پھر کانفیڈینس نہیں ہے کہ آپ واقعتاً پیاری لگ رہی ہیں جی شاید میرے خیال سے آپ زیادہ پیاری لگ رہی ہیں تھینک یو ٹھیک ہے اچھا کرن آج ہمارے پروگرام میں ہمارے ساتھ بڑی خوبصورت سی گیسٹ ہیں جو کہ بڑی معروف شیف ہیں ان کا کوئی تعارف کو وہ محتاج نہیں ہے تو ان کے ساتھ ہمیں جوائن کر چکے ہیں ان کو خوش آمدید کہتے ہیں ہم اپنے پروگرام میں جی میم ذکیہ بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا السلام علیکم فرسٹ آف آل بہت بہت آپ کو بقرعید کی مبارک ہو کیسی ہیں آپ وعلیکم السلام آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو تھینک یو مدعو کرنے کا شکریہ آپ کا بھی جی اور کیسے گزری آپ کی عید کا پہلا دن کیسے گزرا آپ کا پہلا دن جو ہے وہ گزر رہا ہے ٹھیک ہے تو بینگ اے شیف تو پھر آپ پہ بڑی رسپانسبلٹیز ہوں گی گھر میں بھی کافی کھانے شانے بنانے تو اس حوالے سے بتائیے گا ہاں جی گھر کے اندر جو ہے وہ ایکسپیکٹیشن تو بہت ہائی ہوتی ہیں لیکن پہلی کام کر کے دوسروں کو کروا کے پہلے سے ہم کافی تھکے ہوتے ہیں لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ پارٹیسپیٹ تو کرنا ہی ہوتا ہے بالکل تو ظاہر انوالومنٹ ہوتی ہے پھر اور دوسرا بھی اگر کر رہا ہو تو پھر اس کو گائیڈ لائنس بھی دینی ہوتی ہیں کہ کس طرح سے کرنا سکتا تو فیملیز کی طرف سے پہلے سے بڑی فرمائشیں ہوں گی کہ عید کے پہلے دن یہ بنانا ہے دوسرے دن یہ بنانا ہے تو پھر سب کی ڈیمانڈ کے مطابق آپ بناتی ہیں کھانا جی بالکل یہ دن ہوتے ہیں روٹین میں تو اتنا نہیں ہو پاتا تو پھر جب ایسا خاص دن آتا ہے تو کوئی فرمائشیں ہوتی ہیں تو وہ پوری کی جاتی ہیں بالکل تو کرن آپ بھی میرا خیال ہے کہ کوکنگ کرتی ہوں گی عید والے دن جی بالکل بھی نہیں میں نہیں کرتی چلیں آج ہم بھی آپ سے کچھ مزیدار سی ڈشز کے بارے میں پوچھیں گے آپ سے سیکھیں گے کس طرح بناتے ہیں ہمارے نالج میں بھی اضافہ ہوگا پھر ہم گھر میں جا کے بنائیں گے پہلا سوال میں کروں ان سے جی ضرور اچھا پہلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ عید والے دن کون سی ڈش زیادہ شوق سے بنانا پسند کرتی ہیں عید والے دن جو ہے ایکچولی یہ میری جو ذاتی پسند ہے نا وہ ہے یخنی والا پلاؤ مجھے وہ ذاتی طور پر بہت پسند وہ سب کو بہت پسند ہے جی ٹریول کم ہوتا ہے اور یخنی کا جو ٹیسٹ آتا ہے نا وہ مجھے میرے الٹیمیٹ ہوتا ہے وہ زبردست ٹھیک ہو گیا میری ذاتی پسند کی ڈش ہے ٹھیک ہے
تو میم بیسیکلی تو عید والے دن سب کے گھر میں گوشت ہوتا ہے قربانی کا, تو سب کے گھروں میں ڈفرینٹ کھانے بنتے ہیں, اور آپ کے گھر میں سب سے زیادہ کون سی ڈشز بنائی جاتی ہیں عید کے پہلے دن؟ عید کے پہلے دن جو ہے ابھی زیادہ جو ہے لمبا کام نہیں کیا جاتا, اس کے اندر یہ ہے کہ کچھ باربیکیو کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں جو ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پلاؤ جو ہے مجھے ذاتی طور پہ پسند ہے, تو وہ بناتی ہوں. شامی جو ہے اس کے ساتھ کمپلیمنٹ کرتے ہیں, وہ ہو جاتے ہیں. یا کوئی پھر اپنے ذاتی طور پہ کوئی فرمائش کر دے کہ ہمیں یہ چاہیے, جیسے کہ میری بیٹی کو بریانی بہت پسند ہے, ٹھیک ہے, تو اس کی کے ساتھ پوری کی جاتی ہے. اگر کوئی مہمان انوائٹیڈ ہو اور ان میں سے کسی کی فرمائش ہو, کیونکہ وہ ایز اے شیف جو ہے وہ بھی ہم سے بہت ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جو آپ کے ہاتھ کا ہم لوگ کھانے, وہ جو بھی ہاں جی فرمائش کرتے ہیں تو ہم لوگ پوری کرتے ہیں. بالکل. ویسے بیسیکلی تو گھر کے کھانے زیادہ پسند کیے جاتے ہیں. تو بینگ اے شیف آپ سے کچھ چیزیں ہم سیکھنا چاہیں گے, ہمارے ناظرین کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ آپ بتائیں کہ کوکنگ کے دوران کون سی غلطیوں سے اوائڈ کرنا چاہیے. سب سے بیسک چیز یہ ہے, کیونکہ آج کل کی جو جنریشن ہے اسپیشلی لڑکیاں, وہ کوکنگ سے بہت بھاگتی ہیں, کوکنگ نہیں کرتی, تو ان کے لیے آپ کیا تلقین کرنا چاہیں گی؟ دیکھیے کوکنگ جو ہے بیسیکلی کوئی مشکل چیز نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ صرف جو ہے نا کیونکہ انوالو نہیں ہوتی بچیاں آج کل کی زیادہ, تو وہ ان کو اس لیے لگتا ہے کہ یہ کافی مشکل کام ہے. لیکن اگر بیسک ٹیکنیکل چیزیں سمجھ نہیں جائیں ان چیزوں, تو آپ بہت آسانی سے ایک ہی وقت میں بہت کچھ بھی بنا سکتے ہیں اور آپ پریشان بھی نہیں ہوں گے. اچھا, کھانے آپ نے یہ پوچھا کہ کھانا بنانے کے دوران کون سی ایسی غلطیاں ہوتی ہیں جو نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں یہ ہے کہ آپ کھانا بنانے سے پہلے اس کی پریپریشن میں بھی کافی غلطیاں ہو سکتی ہیں. ابھی چونکہ بقرہ عید ہے اور گوشت کا سیزن ہے یہ, تو اس کے اندر ہے کہ گوشت کو جو ہے یہاں پہ عموماً خواتین کیا غلطی کرتی ہیں کہ اس کو بہت سارے پانی اس کے ساتھ دھوتی ہیں, جس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ وہ پانی جو ہے وہ اس گوشت کے اندر ایبزارب ہو جاتا ہے. ایک تو نیوٹریشنل ویلیو اس میں سے بہ جاتی ہے, دوسرا جو ایبزارپشن ہوتی ہے جب آپ کوکنگ میں جاتے ہو تو وہ جو ہے پانی چھوڑ دیتا ہے پھر اپنا. تو پانی جب تو وہ ایکسٹرا پانی جو ہے پھر وہ اس کے ذائقے کو بھی خراب کرتا ہے, اس کے ٹیکسچر کو بھی خراب کر دیتا ہے. تو اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ کم سے کم جو ہے اس کی دھلائی ہو. ٹھیک ہے. اچھا, سب سے پہلے مین چیز قربانی کے گوشت میں کچھ لوگ قربانی کی جو اسمیل آتی ہے گوشت میں, اس وجہ سے گوشت اوائڈ کرتے ہیں, ان کو کھاتے نہیں ہیں. موسٹلی لڑکیاں بھی اور خواتین جو اکثر دیکھا جاتا ہے قربانی کے گوشت سے اوائڈ کیا جاتا ہے کہ کم کھایا جاتا ہے, کوئی پسند بھی نہیں کرتے. تو قربانی کے گوشت سے اسمیل کیوں آتی ہے؟ ہاں, یہ ایک مسئلہ ہے جو عموماً لوگوں کو سمجھ نہیں آتا ہے. آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ جب آپ باہر سے بکرا کا گوشت لینے جاتے ہیں یا کسی بھی جانور کا گوشت لینے جاتے ہیں تو وہ کافی پہلے سے جو ہے ذبح ہوا ہوتا ہے اور وہ دکانوں میں موجود ہوتا ہے. ایکچولی جو ہے جب بکرے کو ذبح کیا جاتا ہے یا کسی دوسرے جانور کو بھی ذبح کیا جاتا ہے تو اس کے اندر جو ہے ایک اس کو ٹائم چاہیے پروسیس کمپلیٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ کنٹینیو کیجیے گا. ٹھیک ہے. اچھا, بیسیکلی نا ایک مسائل ایسے آتے ہیں, میں آپ سے وہ پوچھنا چاہوں گی کہ نارملی جب ہم گھر میں کوکنگ کرتے ہیں تو سم ٹائم ہم سے ہنڈیاں جل جاتی ہے, تو اس کا کوئی ایسا الٹرنیٹو حل بتائیں کہ اس سے اسمیل بھی نہ آئے کھانے کے جلنے کی. تو یہ میرا خیال ہے کہ ان تمام خواتین کے لیے کافی مؤثر ہوگا کہ وہ بھی ان کو بھی پتہ چلے گا کہ کس طرح ہم کھانے کو ٹھیک کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ ایسے اتنی لاپرواہی ہونی نہیں چاہیے کہ لگے تو, لیکن اگر بالفرض ایسے ہو جاتا ہے تو اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی, نکال سکتے ہیں. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آ رہی ہے, بولے. اچھا, آپ اوپر سے کھانا نکال لیں اور آپ اس کو شفٹ کر دیں دوسرے کسی پاٹ کے اندر, اور پھر اس کے اندر تھوڑا سا دودھ شامل کر لیں, اور اس کے اوپر پھر ایک جو ہے آپ سلائس, اگر ڈرائی فارم میں کھانا ہے تو سلائس جو ہے اس کے اوپر رکھ کے اس کو تھوڑی دیر دم دے دیں, تو وہ سلائس جو ہے وہ سارا اس کی جو اسمیل ہے ایبزارب کر لے گا, اور جو دودھ ہے اس کے جو اندر سارا ذائقہ ہے اس کو بیلنس آؤٹ کر دے گا. اچھا میم, آپ سے یہ سوال کرنا ہے کہ کہتے ہیں کہ اونٹ کے گوشت میں نا وہ جو گوشت ہوتا ہے وہ نمکین ہوتا ہے, تو کوشش کریں جب نمک کا کم استعمال کریں, تو ایسا ہوتا بنی ہوئی ہے؟ نہیں, بالکل ایسا ہی ہوتا ہے, نمکین ہوتا ہے, اس وجہ سے اس کو جو ہے نمک کا دیکھ بھال کے اس میں
इस्तेमाल ठीक करना है। चाहिए। अच्छा मैं प्रोफेशनल कुक बनने के लिए कौन कौन से स्किल्स होने चाहिए हमारे पास? अच्छा, प्रोफेशनल कुक बनने के लिए जो है ना, सबसे पहले तो ये है कि आपने प्रोफेशनली इसको सीखना है किसी भी इंस्टीट्यूट से, किसी इदारे से, ठीक है। उसके अंदर जो है वो कौन कौन सी स्किल्स सिखाई जाएंगी, उसमें सबसे पहले जो आपको सिखाया जाएगा वो कुकिंग की साइंस है, ठीक है। फिर उसके अंदर आपको न्यूट्रिशन पढ़ाई जाती है, फिर उसके अंदर आपको किसी रेसिपी की कॉस्टिंग करना सिखाई जाती है, फिर उसकी प्रेजेंटेशन सिखाई जाती है, न्यूट्रिशन सिखाई जाती है। ये सारी चीजें जो है कवर करते हैं जब, तो फिर वो एक अच्छा या प्रोफेशनल कुक जो है वो बनता है जी। अच्छा मैम ये बताएं कि ऐसे त्योहार पे अमूमन जब खाने बनाते हैं तो खानों में ऐसी क्या चीज शामिल की जाए जिससे बदहजमी जैसे मसाइल न पैदा हों? अच्छा, इसमें दो चीजें हैं, खाना बनाते हुए भी और फिर उसको खाते हुए भी, कि कौन सी चीजें करनी चाहिए। खाना बनाते हुए हम तो वैसे इस चीज में जो है बड़े लकी हैं कि हमारे यहाँ पे इस खित्ते के अंदर जो है लहसुन, अदरक वगैरह और प्याज का इस्तेमाल होता है, तो ये काफी बेनिफिशियल है अगर आप जो है खाना बनाते हुए ये यूज करते हैं। लेकिन अगर आप गोश्त की बात अगर करें तो गोश्त जो है वो ऐसी चीज है कि जिसको हजम करने में काफी सारा टाइम लग जाता है, तो उसको जो है आपने किस तरीके से खाना है कि आपने इसके साथ जो है वेजिटेबल्स इंक्लूड करने हैं, वो सैलेड की फॉर्म में भी हो सकते हैं, दही का इस्तेमाल हो सकता है, लेमन का इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज आप नोट करें कि जो सैलेड है वो हमेशा खाने से पहले खाना चाहिए, क्योंकि सैलेड है या वेजिटेबल्स हैं वो जल्दी हजम होने वाली खुराक है, और जबकि जो आपका गोश्त है ये काफी सारे घंटे लगाता है। तो अगर आप गोश्त के बाद जो है ऊपर से सैलेड को डालेंगे तो वो सैलेड जो है वो जाहिर है उसको रास्ता नहीं मिलेगा कि वो अपने आप को हजम करके आगे निकल जाए, तो वो वहां पड़ा रहेगा, जिसकी वजह से मजीद मैदे के मसाइल जो है पैदा होते हैं। तो इस तरीके से जो है आप जो है सिरके का इस्तेमाल करें, सैलेड खाएं, आप लेमन ऊपर स्क्वीज कर लें, विटामिन सी जो होता है वो गोश्त को अच्छे तरीके से जो है आपकी बॉडी का हिस्सा बना देता है। अच्छा जैसे कि आप बता रही हैं सैलेड का इस्तेमाल खाने से पहले करना चाहिए, तो अमूमन देखा जाता है कि जब हम किसी दावत पे जाएं, बेसिकली घर में भी कोई दावत का इस्तेमाल करें तो सैलेड खाने के साथ पेश किया जाता है, तो खाने के साथ साथ उसको खाया जाता है, तो उसका क्या फिर लाइक जो खाना खाने से पहले इस्तेमाल करने के फायदे हैं, क्या उसके बाद भी वही फायदा होगा उसका? नहीं, उस तरीके से नहीं फायदा होगा, बल्कि आपके मैदे पे ग्राम गुजरेगा। तो बेहतर है अगर आपको साथ सर्व कर रहे हैं तो वो आप पहले खा लें, खाना शुरू करने से पहले आप उसको इस्तेमाल कर लें, फिर आप जो है मेन खाने पे आ जाएं। जो बकरा ईद का जो गोश्त होता है उसको ज्यादा से ज्यादा कितने दिन इस्तेमाल करना चाहिए? अच्छा, बकरा पे डिपेंड करता है। अब हमारे यहाँ पे चूंकि बिजली बहुत ज्यादा जाती है, अब इसके जो स्टोरेज टाइम है, अगर तो आप प्रॉपरली, अगर जैसे होटल इंडस्ट्री के अंदर ये होता है कि बिजली उनकी अपनी होती है, कभी बिजली गई नहीं है, तो ये मैक्सिमम 6 माह जो है आप गोश्त को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, खा सकते हैं। लेकिन घरों के अंदर आप 2-3 माह से ज्यादा इसको नहीं रख सकते हैं, क्योंकि बार बार लाइट जाती है और फ्लक्चुएशन होती है आपके टेम्परेचर के अंदर, जिसकी वजह से जो है वो आपका गोश्त हार्मफुल हो सकता है, आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह हो सकता है। हो जाते हैं जी। कहते हैं कि अगर आप एक चीज को चाहे वो फ्रीज हुई है या कुछ भी इस तरह है तो उसमें बैक्टीरिया वगैरह जो है वो पैदा हो जाते हैं, तो इस हवाले से आप क्या कहती हैं? सॉरी, यहाँ पे थोड़ी सी मुझे आप ज्यादा अगर हम ज्यादा दिन जो ये गोश्त है उसको फ्रीज करते हैं तो उसमें बैक्टीरिया जैसी बीमारियां पैदा नहीं होती? तो उसमें ये है, देखें, अभी जो जब आप -18 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर उसको फ्रीज करते हैं तो वो जो बैक्टीरिया होते हैं तो वो एक्चुअली इनएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। आप जब बैक्टीरिया आपको तब नुकसान देता है जब वो एक्टिव हो जाता है, और वो एक्टिव कब होता है? जब उसको टेम्परेचर मिलता है, ठीक है। जब आप उसको रूम टेम्परेचर पे लेके आते हो, उसका टेम्परेचर राइज होता है तो बैक्टीरिया होश में आना शुरू हो जाता है। जब वो होश में आता है उसकी रिप्रोडक्शन स्टार्ट हो जाती है। जब वो रिप्रोड्यूस करता है तो उसकी बॉडी से टॉक्सिन्स निकलते हैं बेसिकली, जिसकी वजह से आपको खाने में से स्मेल भी आती है जब आप इस तरह का खाना बनाते हैं। तो वो जो टॉक्सिन है तो जब तक आपको एक प्रॉपर टेम्परेचर के ऊपर आपका गोश्त पड़ा रहता है उस वक्त तक उसको कुछ नहीं होता। हाँ, अगर आप रेफ्रिजरेट कर रहे हैं, नीचे वाले खाने में गोश्त को रख रहे हैं, तो आप 3 दिन से ज्यादा उसको मत रखें, उसको से पहले कंज्यूम कर लें, क्योंकि नीचे जो है वो टेम्परेचर 3 to 5 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जिसके अंदर बैक्टीरिया जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहे होते हैं।
تو 3 دن کے اندر ان کے اندر جو ہے اتنا پوائزن بن جاتا ہے کہ جب آپ کھائیں گے تو آپ کو فوڈ پوائزننگ اور دوسری چیزیں ہو سکتی ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ عید کے تہوار پہ اسپیشلی ایسی کون سی ڈش ہے جس کے بغیر ڈائننگ ٹیبل بالکل نامکمل لگتا ہے, عید والی فیل آتی نہیں ہے, تو کون سی ایسی اسپیشل ڈش ہونی چاہیے عید کے تہوار پہ؟ اس کے اندر یہ ہے, دیکھیں یہ تو آپ کی ہر انسان کی جو ہے وہ پرسنل چوائس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کیا پسند کرتا ہے. میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ میری تو جو ہے دسترخوان جو ہے وہ پلاؤ کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہوتا. ہاں اگر جو ہے میٹھے جو ہے وہ کھانوں کے اندر اسپیشلی موقعوں کے اوپر جو ہے وہ پیش کیے جاتے ہیں, مختلف طرح کے روایتی میٹھے بنائے جاتے ہیں, تو وہ اس میں انکلوڈ کیے جا سکتے ہیں. ویسے ذاتی طور پہ مجھے تو میٹھا اتنا ویسے پسند نہیں ہے. اچھا میم یہ بتائیں کہ عید کے موقع پر ہمارے ناظرین کے ساتھ اپنی کوئی بہترین سی ریسیپی شیئر کریں جس کا طریقہ بھی آسان ہو اور کھانے میں بھی کافی مزیدار ہو, لذیذ ہو, اور جو کہ ہمارے ناظرین کے لیے بڑی منفرد سی ڈش ہو. اس میں یہ ہے کہ اب میں ابھی ٹائم چونکہ شارٹ ہے, وہ لینتھی ریسیپیز بھی جو ہے وہ فائدہ نہیں بتانے کا, شارٹ ہو اور اچھی ہو وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک میرے ذہن میں آئی ہے, اس کے اندر جو ہے نا یہ میں آپ کو ایک جو ہے فرائڈ شامپو کی ریسیپی بتاتی ہوں جو بہت ہی مزیدار بھی ہے اور کوئک بن بھی جاتی ہے. ابھی اس میں جو ہے آدھا کلو آپ چانپے لے لیں, اس کے اندر جو ہے 1 ٹیبل اسپون آپ جنجر گارلک پیسٹ لگا کے اور اس میں نمک اور مرچیں حسب ذائقہ اس میں لگا کے آپ اس کو رکھ دیں تقریباً کوئی گھنٹے تک کے لیے, زیادہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہے. تو جب یہ ٹائم آپ کا ہو جائے تو پھر آپ نے ایک دیگچی کے اندر یا ایک فرائنگ پین کے اندر کھلے جس کا پیندہ ہو اس کے اندر آپ نے 1 to 2 ٹیبل اسپون آپ نے جو ہے کوئی آئل یا گھی ڈالنا ہے اور اس کو گرم کر کے آپ نے درمیانی آنچ پہ پھیلا کے رکھنا. ٹھیک ہے. اور پھر وہ جو ہے پھر اس کو ٹرن آپ جب ایک طرف سے ہو جائے تو اس کو ٹرن کر دیں, ان کو آپ باہر نکال دیں جب کوک ہو جائیں. پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے آدھا کلو ہی آلو جو ہے ابلے ہوئے میش کیے ہوئے, اس کے اندر تھوڑی سی نمک اور کالی مرچ ڈال کے آپ نے اس کے اوپر کوٹنگ کر دینی ہے تمام چاپوں کے اوپر, اور ان کو جو ہے انڈے میں ڈپ کر کے پھر آپ نے جو ہے اس کی جو کوٹنگ کر کے اس کو فرائی کر لیں اور سیلڈ کے ساتھ یا چٹنی کے ساتھ جس طرح بھی سرو کرنا چاہیں آپ. ٹھیک ہے. خیر آپ بتا رہی تھی تو سن کے ہی ہمارے منہ میں پانی آ گیا, جب بنائیں گے تب کتنی مزے کی بنے گی. تو ایسی ڈشز بیسیکلی عموماً جب بنائی جاتی ہے عید کے دوسرے تیسرے دن بنائی جاتی ہے, چانپے تو ویسے بھی بیسیکلی سب کو بڑی پسند ہوتی ہے, اور آپ نے جو طریقہ بتایا ہے اس سے تو لگتا ہے کہ اور بھی مزے کی بنے گی. تو میم یہ بتائیں کہ گوشت کے ساتھ اور کون سی چیزیں ایسی شامل کی جائیں جس سے وہ مضر صحت نہ ہو, اس کے کوئی نقصانات نہ ہو ہمیں؟ میں نے جیسے آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا جی جی, گوشت کے ساتھ جو ہے سبزیوں کا جو ہے اضافہ کرنا لازمی ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے ایک تو وہ آپ کو گوشت کو ڈائجسٹ کرنے میں آپ ہیلپ فل ہوتی ہیں, اور اس کے اندر سبزیوں کے اندر جو ہے اسپیشلی منرلس اور کچھ وائٹامنس بھی ہوتے ہیں, تو وہ جو ہے ہیلپ فل ہوتے ہیں کہ آپ کا گوشت آپ کی باڈی کو لگ جائے. ادروائز ہوتا کیا ہے کہ اسپیشلی اتنی گرمی کے اندر جتنا گوشت یہ کھایا جاتا ہے تو آپ کے ہاسپٹل جو ہے وہ بھرے ہوتے ہیں بیماروں کے. تو سرکے کا استعمال جو ہے, اور سرکہ جو ہے آپ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو نیچرل سرکہ ہوتا ہے جو فروٹ سے بنتا ہے اس کا استعمال کیا جائے, کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو ہے فروٹ سے بنا ہوا سرکہ استعمال ہمیشہ کرتے تھے, اور یہ آپ اس کے اندر جو ہے ہیلدی بیکٹیریا بھی ہوتے ہیں, اور یہ ہیلدی بیکٹیریا جو ہوتے ہیں جس طریقے سے دہی کے اندر ہوتے ہیں یہ ہمیں ہماری فوڈ کو جو ہے جسم کا حصہ بنانے میں بہت مددگار ثابت ہوتے ہیں. تو اس لیے دہی کا استعمال بھی کریں, وائٹامن سی کا بھی استعمال کریں جو آپ کو لیمن سے بھی مل سکتا ہے. یہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے شاید آپ کو بتا چکی ہوں اس چیز کے بارے میں. پریشر کے مریض ہوتے ہیں تو ان کے لیے یہ گوشت کھانا ٹھیک ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, کیونکہ موسٹلی جو بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے نمک اچھا نہیں ہوتا. ہاں کرن, بالکل کرن یہ سوال بڑا اچھا کیا. بیسیکلی ویسے بھی کہتے ہیں قربانی کے گوشت میں شفا ہوتی ہے تو اسے کوئی مسئلے مسائل نہیں ہوتے, تو یہ بلڈ پریشر جو پیشنٹ ہیں تو ان کو کوئی نقصان تو نہیں ہوتا؟ لیکن جی جب کوئی چیز جب ضرورت سے زیادہ استعمال کی جاتی ہے تو ہر کسی کے لیے مضر ہو جاتی ہے, چاہے وہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہی کیوں نہ ہو. تو صرف دھیان اس چیز کا رکھنا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اس کی کوانٹٹی کو کنٹرول کریں, پورشن کو کنٹرول کریں. آپ ایک چھوٹے چھوٹے پورشنز کے اندر کھانا کھائیں اور ٹائم پہ کھانا کھائیں.
آپ ایک تو مقررہ وقت رکھیں کھانے کا جس کے اوپر آپ وہ کھانا کھائیں. اگر 2 کھانوں کے درمیان میں گیپ آ جائے گا تو پھر وہ آپ کے لیے کوئی ایسا نقصان دہ ثابت نہیں ہوتا. جی کرتی ہیں. تو میں یہ بڑی اسپیشلی پوچھنا چاہوں گی کہ لوگ اکثر عید پہ جب گوشت کھاتے ہیں اس کے ساتھ کولڈ ڈرنک کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں, تو اس حوالے سے ذرا گائیڈ کیجیے گا ہمارے ناظرین کو بھی کہ آیا کہ کولڈ ڈرنک کا استعمال کرنا چاہیے یا نہیں. جی کولڈ ڈرنک جو ہے انتہائی مضر چیز اور میرے گھر میں تو بین ہے, کیونکہ یہ جو کولڈ ڈرنک ہے نہ صرف آپ کی فوڈ کی غذائیت کو ختم کر دیتی ہے بلکہ آپ کی باڈی میں سے جتنا کیلشیم ہے وہ ساتھ لے کے اور باقی منرلز کو ساتھ لے کے آپ کی باڈی سے ریموو کر دیتی ہے. اٹ مینس کہ آپ جتنا انٹیک لے رہی ہیں کولڈ ڈرنکس کا وہ آپ کی باڈی کو ویک کرتی چلی جا رہی ہے. اور میں حیرانی اس بات چھوٹے بچوں کو بھی جو ہے کولڈ ڈرنک پلا رہے ہوتے ہیں, یہ ان کے لیے انتہائی ڈینجرس ہے کیونکہ وہ ایک گروتھ میں سے گزر رہے ہوتے ہیں, ان کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے, ہڈیاں پھر جب ان کی نہیں بنے گی پراپر, تو اسی وجہ سے دیکھنے میں آ رہا ہے کہ آج کل کے جو بچے ہیں, آج کل کی جو جنریشن ہے بہت ویک ہے اور بہت جلدی تھک بھی جاتی ہے, اسی وجہ سے یہ. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ عید کے دنوں میں ہم ڈائٹ, جو لوگ ڈائٹ لیتے ہیں, کیا وہ ڈائٹ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں عید کے دنوں میں؟ تو کس طرح مینج کیا جائے اس سچویشن میں؟ سوری آپ جو ڈائٹ جی جی نارمل ریپیٹ کریں گی؟ ریپیٹ کرو ایک جی جی میں نے کہا کہ کچھ لوگ ڈائٹ پہ ہوتے ہیں تو عید کے دنوں میں اسپیشلی تو ان کو اپنی ڈائٹ کس طرح مینج کرنی چاہیے کہ گوشت بھی کھایا جائے, ڈائٹ بھی مینٹین رہے, تو اس حوالے سے گائیڈ کیجیے گا. اس میں یہ ہے کہ ڈائٹ میرے حساب سے تو ڈائٹ ویسے کوئی چیز ہے نہیں ہے, لیکن ہاں اگر آپ کا لائف سٹائل جو ہے اگر آپ اس کو سیٹ کر لیتی ہیں تو وہ آپ کسی بھی موقع کے اوپر اپنے جو ہے ڈائٹ آپ کے حساب سے ڈائٹ جو ہے اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. اب ڈائٹ بیسکلی ہے کیا؟ ڈائٹ یہ ہے کہ آپ نے مقررہ وقت, مثال کے طور پہ اگر آپ ناشتہ جو ہے صبح 8 بجے کرتے ہیں تو آپ نے ہمیشہ 8 بجے ہی ناشتہ کرنا ہے, ٹھیک ہے, جو بھی کھانا ہے ناشتے کے اندر آپ نے, تو یہ آپ عید پہ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ آپ نے دوپہر کا جو کھانا ہے وہ 1 بجے کھانا ہے تو آپ 1 بجے ہی کھائیں گے, ٹھیک ہے, اور رات کا اگر ڈنر ہے تو وہ 7 بجے اگر آپ کھا رہے ہیں تو 7 بجے ہی کھائیں گے. اس میں آپ نے جو ہے آگے پیچھے نہیں کرنا. اس سے یہ ہوتا کہ جب آپ آگے پیچھے ٹائمنگ کرتے ہیں تو آپ کی جو باڈی ہے, باڈی کلاک جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے, تو وہ سمجھ نہیں پاتی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, جس کی وجہ سے جسم میں مسائل پیدا ہوتے ہیں اور وزن بھی بڑھتا ہے. تو اسی وجہ سے یہی بہتر ہے کہ ٹائم مقرر کریں, اس ٹائم پہ کھانا کھائیں, اور ہر کھانے کے دوران جو ہے اگر آپ پروٹین لے رہے ہیں پروٹین کے ساتھ آپ تھوڑے سے کارب ایڈ کریں, تھوڑی سی جو ہے ویجیٹیبلس کا انکلوژن کریں اس کے اندر, تو یہ آپ تاکہ آپ کا ایک کمپلیٹ ڈائٹ پلان جو ہے یہ کمپلیٹ میل آپ کا تیار ہو جائے. اس کے علاوہ دن میں 2-3 دفعہ جو ہے آپ چھوٹے چھوٹے پورشن جو ہے آپ فروٹس کے بھی لے سکتے ہیں تاکہ آپ کو مختلف. میم یہ بتائیے گا کہ بیسٹ جو ناشتہ ہے چاہے وہ میل کے لیے ہو یا فیمیل کے لیے ہو تو وہ کیا ناشتہ ہونا چاہیے؟ اچھا ناشتہ جو ہے سب سے بہترین جو ہے وہ چیز سارے دن کی میل کی ہونی چاہیے, کیونکہ آپ کا یہ دن کا آغاز ہوتا ہے اور ساری رات آپ نے کچھ نہیں کھایا ہوا, اس لیے ہم اس کو بریک فاسٹ بولتے ہیں. ساری رات آپ فاسٹ کر چکے ہیں تو مارننگ میں ایک نیا دن شروع ہونا ہوتا ہے تو آپ کو کافی انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ کو جو ہے مارننگ کے اندر پروٹین انٹیک بھی لینا ہے, وہ کسی فارم میں بھی ہو یا چاہے وہ گوشت کی شکل میں ہو, بینز کی شکل میں ہو, دہی کی شکل میں ہو, یہ سارے جو ہے یہ پروٹین انٹیکس ہی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے آپ کو کوئی نہ کوئی ڈیری پروڈکٹ لینی ہوتی ہے. دہی جب لے رہے ہیں تو وہ ڈیری پروڈکٹ ہے, نہیں تو آپ جو ہے دودھ کا استعمال کر سکتے ہیں, لسی کا استعمال کر سکتے ہیں, جس طرح آج کل گرمیوں میں آپ لسی لے سکتے ہیں. کارب آپ لیں لیکن کاربوہائیڈریٹ جو ہے آپ تھوڑے پورشن میں لیں, کیونکہ زیادہ کاربوہائیڈریٹ ہوتے ہیں وہ جو ہے مزید بیماریوں کا باعث بنتے ہیں. جو آج نیو ریسرچ بھی آ رہی ہے کہ کارب جو ہے بہتر غذا ہے. اچھا کہتے ہیں جو میٹھا ہے وہ باڈی میں بڑا افیکٹ کرتا ہے, تو اگر ہم دہی کھائیں
تو دہی کیا ہم میٹھے کے ساتھ مطلب چینی ایڈ کر کے لے سکتے ہیں؟ موسٹلی جو لسی ہے خاص طور پہ جو مجھے بہت پسند ہے وہ میں چینی ہی اس کے اندر ایڈ کرتی ہوں، نمکین لسی تو میں بالکل بھی نہیں پی سکتی، تو وہ کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہوتا؟ دیکھیں چینی کے اپنے جو ہیں وہ اپنے مضر اثرات تو ہیں، لیکن اگر آپ اس کو کنٹرول فارم میں رکھیں، اگر کنٹرول کوانٹٹی میں، بار میں کوانٹٹی پہ آتی ہے، کنٹرول کوانٹٹی کے اندر آپ ان کا یوزج کرتے ہیں تو وہ ہارمفل نہیں ہوگی. لیکن بیسکلی لسی پینی چاہیے، چاہے اس میں آپ تھوڑی چینی استعمال کر لیں. ایک ایسا چیز ہے لسی جو انٹرنیشنل، سوری میرے گلے میں تھوڑی سی گڑبڑ ہو رہی ہے. لسی کے جو فوائد بھی جو ہے مانے جا رہے ہیں کہ یہ لائف ڈرنک ہے، اس کا استعمال جو ہونا چاہیے. لیکن اس کا استعمال اب آگے بہت لوگوں نے کم کر دیا جب سے یہ ینگ جنریشن جو کہ کولڈ ڈرنکس کی عادی ہوئی ہے، لسی کو بڑا پیچھے چھوڑ گیا، لیکن وہ ہمارے بڑوں میں ابھی بھی وہ عادات ابھی بھی شامل ہیں. تو میں یہاں پہ ایک سوال بڑا ضروری کرنا چاہوں گا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ویٹ گین بہت زیادہ کرتے ہیں، کھانے پینے کا پرہیز نہیں ہوتا، کنٹرول نہیں ہوتا ان کے کھانے پینے پہ. لائک کرن بہتر جانتی ہے، کرن بھی بہت کھاتی ہیں. تو خیر آپ اس حوالے سے اس حوالے سے میں جاننا چاہوں گی کہ ایسی عادت کو کیسے کنٹرول کیا جائے. دیکھیں اس کے اندر یہ ہے، اگر تھوڑی سی بات جو میں کروں کہ دیکھیں رمضان کے اندر یہ اس کی بہترین جو ہے نا آپ کو مثال دیکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے اس کی ٹریننگ جو ہے رمضان میں دی ہے. اب جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم ایک وقت سے دوسرے وقت تک کھانا نہیں کھاتے ہیں، اس کو کنٹرول کرتے ہیں. یہی چیز اگر ہم اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا مذہب ہمیں یہ چیز سکھا رہا ہے کہ آپ کو بہت سارا کھانا نہیں کھانا ہے. ٹھیک ہے، تو اگر تو آپ اپنے دین کو آپ فالو کر رہے ہیں تو آپ کو یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ آپ نے ایک تو اول پیٹ بھر کے نہیں کھانا، ہمیشہ جو ہے اس کے اندر جو ہے یہ اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ آپ تھوڑی سی جگہ، اور یہ ہمیں سائنس بھی بتا رہی ہے. دیکھیے سائنس بعد میں بتاتی ہے، اسلام ہمیں پہلے ہر چیز بتا چکی. بالکل. اور کھانے کے ساتھ پانی کا استعمال نہ کریں. ٹھیک ہے، اور پروٹین انٹیک کمپیریٹیولی زیادہ کریں روٹی یا چاول کے مقابلے میں. تو آپ کا ہے پروٹین آپ کا وزن نہیں بڑھاتا، یہ غلط فہمی، زیادہ گوشت کھانے والے وزن بڑھاتے ہیں. اس سے مسل میس بنے گا جو آپ کا ہیلدی چیز ہے باڈی